औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम छठी जमात में पढ़ रहे हैं। हमारा सबक है जो पिछली बार हमने पढ़ाया है, आधा पढ़ाया, उसमें हाथी का वज़न, हाथी तोलना या हाथी का वज़न करना। तो आपकी किताब में है, आप अपनी किताब और से निकालिए, 35 पेज पर है। तो इसमें हमने पढ़ा था कि बादशाह सलामत बीमार हो गए। एक बादशाह बीमार हो गए तो उन्होंने मिन्नत मानी थी, उन्होंने एक नियाज़ रखी थी, मिन्नत मानी थी। तो कि मैं, अल्लाह जब मुझे सेहतियाब करे तो मैं उनकी राह में, अल्लाह की राह में एक नजराना पेश करूं, नियाज़ करूं। है, मिन्नत मानी उसने कि मैं हाथी के वज़न के बराबर रुपया पैसा गरीबों और यतीमों में बांटूं। और आज इसके फिर उसने एक इश्तिहार छपवाया कि जो भी शहर में ये हाथी के वज़न के बराबर रुपया तोल के दे, उसको इनाम दे दिया जाए दरबार की तरफ से। अब इनाम के लालच में बहुत सारे लोगों ने अपनी अक्ल पर जोर दिया, हज़ारों जितन किए, मगर कोई सूरत बन न पड़ी। कुछ महीने इसी तरह गुजर गए। बादशाह को फिक्र हुई और वो उस सोच में पड़ गया कि ज़िंदगी का भरोसा नहीं, मिन्नत का अहद खुदा से कर चुका हूँ, इसका पूरा करना अब मुझ पर फ़र्ज़ है। हाथी को तोलने की तदबीर किसी की समझ में नहीं आती, अब क्या किया जाए। अब एक दिन वो इसी शस्पंज में था कि एक मुल्ला खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ की, जहाँ पनाह मुझे तदबीर सूझी है। अगर हुजूर रुपये और हाथी मेरे साथ कर दें तो उम्मीद है कि मैं दरिया जाकर हाथी के बराबर रुपया तोलकर हुजूर को दिखा सकूंगा। ये सुनकर बादशाह बहुत खुश हुआ। वजीर को हाथी और रुपया मुल्ला के साथ कर देने का हुक्म दिया और खुद भी दरबारियों के साथ दरिया की तरफ चला। शहर में ये बात मशहूर हो गई, इसलिए बहुत से तमाशाई भी दरिया की तरफ रवाना हुए। जब बादशाह, दरबारी और आम लोग वहां पहुंच गए तो मुल्ला ने एक नाव को किनारे के करीब लाकर खड़ा किया। हाथी को इस पर सवार किया गया। हाथी के बोझ से नाव का कुछ हिस्सा पानी में डूब गया। जहां तक नाव पानी में डूबी थी वहां मुल्ला ने निशान लगा दिया और अर्ज़ की, हुजूर हाथी का वज़न इतना है, अब हाथी के वज़न के बराबर रुपया तोलने के लिए नाव को इस निशान तक पानी में डुबो दिया जाए। इसी के बाद नाव में रुपया भरने के लिए कहा गया। बादशाह के हुक्म से लोग नाव में रुपया भरने लगे। नाव पानी में नीचे होती गई। जब निशान तक नाव डूब गई तो मुल्ला ने कहा, बस अब हाथी के वज़न के बराबर इन रुपयों का वज़न हो गया। बादशाह और दरबारी मुल्ला की इस तदबीर से खुश हुए और इसकी अकल की दाद दी। उसे इतना इनाम दिया कि वो बड़ा दौलतमंद बन गया। बादशाह ने नाव में भरे हुए रुपये यतीमों, बेवाओं, मोहताजों और मिस्कीनों में तकसीम करवाए। बच्चों, ये जब बादशाह ने सारे शहर में डंडूरा लगाया, इश्तिहार बचाई, तो ऐलानात करवाए, शोहरत करवाई कि जो भी कोई शख्स है
جو مجھے یہ تدبیر بتائے گا, جو مجھے ترکیب بتائے گا کہ میں ہاتھی کے برابر کیسے, وزن کے برابر کیسے پیسے تول لوں. تو ایک بار بادشاہ نے جب 1 مہینے کے بعد یہ سوچا کہ اب تک کوئی شہر میں نہیں آیا جس نے اس میں کوئی حل نکالا, تو اب زندگی کا بھروسہ نہیں, منت کا عہد کیا, عہد ہو گیا وعدہ کرنا. تو اب کیا کروں کہ یہ منت پوری کرنی ہے, خدا سے وعدہ کر چکا ہوں, اب میں یہ وعدہ پورا نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ ہاتھی کا وزن نہیں کیا جاتا ہے. تو ایک دن وہ اسی ششپنج کا مقصد ہے پریشانی میں, تذبذب میں ہے, تو پڑ گیا. اسی میں سوچتا تھا تو ایک ملا حاضر ہو گیا, ناؤ چلانے والا, جو کشتی چلاتا ہے اس کو ملا کہتے ہیں. ایک شخص یعنی جیسے گاڑی کا ڈرائیور ہوتا ہے, اسی طرح کشتی کا ڈرائیور, اس کو ملا کہتے ہیں. تو یہ حاضر ہوا دربار میں, بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا, جہاں پناہ بادشاہ سلامت, مجھے تدبیر سوچی, میں نے ایک تدبیر سوچنا ہو گیا, معاملہ حل کرنے کا, معاملے کو حل نکالنا. تو اس نے یہ بتایا کہ میرے پاس اس کا حل نکل آئے گا, اور میں نے اس کا حل نکالا. اگر حضور میرے ہاتھ میں میرے 7 روپیہ چلائے, میرا 7 روپیہ دے, اور میں ہاتھی کو لے کے دریا میں جا کے آپ کو ہاتھی تول کے برابر, اس کے وزن کے برابر روپیہ پیسہ دے دوں. تو بادشاہ نے اپنے وزیر کو بلایا اور اس ملا کے حوالے روپیہ اور پیسہ کیا, اور خود بھی نکلا, اپنے درباریوں کے ساتھ خود بھی نکلا. کہاں نکلنے کی کوشش کی, کہاں نکل پڑے, دریا کے کنارے پر. تو شہر میں یہ بات مشہور ہو گئی, اس لیے بہت سے تماشائی ہو گئے, تماشا دیکھنے والے, نظارہ کرنے والے. تو بہت سے لوگ چل پڑے کہاں, دریا کی طرف, کہ ہم دیکھیں گے کہ ہاتھی کو کیسے تولا جائے, ہاتھی کا وزن کیسے کیا جائے, اور اس کے برابر پیسہ کیسا تولا جائے. تو ملا نے جب بادشاہ, درباری اور عام لوگ دریا پہنچے تو انہوں نے کیا کام کیا. تو بادشاہ نے کہا, ملا نے کہا بادشاہ سے کہ اب ہاتھی کو کنارے کے سامنے اس نے ناؤ لگائی, تو ہاتھی کو اس میں سوار کروایا, ناؤ پہ سوار کروایا, ناؤ پہ چڑھایا, تو آگے چل پڑے. تو ہاتھی کو اس پر سوار کیا گیا. ہاتھی کے بوجھ سے ناؤ کا کچھ حصہ پانی میں ڈوب گیا. جتنا وزن ہاتھی کا تھا, تو جب ہاتھی کا وزن ناؤ پہ بیٹھا تو ناؤ جو ہے پانی میں دبنے لگی اس کے وزن سے. تو پانی کا جہاں پہ لگا تو وہاں ملا نے نشان رکھا, اپنی ناؤ پہ نشان رکھا, کہ ویسے میں آپ کو دکھاؤں کہ اس طرح ناؤ ہے, یہ مان لو یہ ناؤ ہے, کشتی ہے, تو یہاں تک پانی میں ہاتھی کے وزن کے برابر یہاں تک پانی میں ناؤ بیٹھی. تو یہاں اس نے نشانی لگائی, ناؤ پہ نشانی لگائی. تو پھر اس کو نیچے اتارا, ہاتھی کو نیچے اتارا. اب کہا کہ بادشاہ سلامت, آپ ایک کام کریے, آپ اس وزن کے برابر اب روپیہ پیسہ لائیے, آپ اس میں بھریں گے تو اس نشانی تک ناؤ ڈوبنی چاہیے, اس نشانی تک پانی کے نیچے ناؤ ہونی چاہیے, تو یہاں تک جا کے یہ وزن برابر آئے گا. تو
اس طرح سے انہوں نے ہاتھی کا وزن کیا. تو اس ملا کو بہت ساری بخشش دے دی گئی, بہت سارے روپیے پیسے دیے گئے, جس سے وہ مالا مال ہو گیا, جس سے وہ بہت امیر بن گیا, اس کے گھر میں بہت روپیہ پیسے جمع ہو گئے. تو بچوں اس کے ساتھ یہ الفاظ آپ یاد کرنا, تو آگے دوسرا لیسن انشاءاللہ آگے پڑھیں گے. اور بادشاہ نے کیا منت مانی تھی, تو یہ آپ کو پتہ چلا کہ اس نے بیماری کے بعد ہاتھی کے وزن کے برابر روپیہ پیسہ خیرات کرنے کی منت مانی تھی. یہ پہلا سوال ہے, اور دوسرا سوال آپ خود کرنا. باقی وسلام.